अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजी सामीन, इससे पहले आपने 3 वीडियो देखी हैं ब्लड प्रेशर हाई होने के गलत असबाब। झूठा ब्लड प्रेशर काज़ब, वो मैंने 3 किस्में आपके सामने रखी हैं। जो कि ब्लड प्रेशर असल मर्ज़ नहीं होता, उसकी रीज़न कुछ और होती हैं। ब्लड बढ़ा हुआ होता है और जब बीपी अपरेटस पे चेक करते हैं तो फिर ब्लड हाई आता है और उसका एलोपैथी में इलाज एक ही तरह से किया जाता है, जबकि तिन में तिब के अंदर हर ब्लड प्रेशर की तशख़ीस, अलामत और उसकी तजवीज़ और इलाज अलग अलग। अब मैं आता हूँ असल ब्लड प्रेशर की तरफ। आप समझते होंगे कि यह हकीम भी कैसा है कि झूठा ब्लड प्रेशर पहली सूरत, झूठा ब्लड प्रेशर दूसरी सूरत और झूठा ब्लड प्रेशर तीसरी सूरत, ऐसी है ना। अब आते हैं फशारुद्दम, हाई ब्लड प्रेशर की सही वाली सूरत। असल ब्लड प्रेशर का जो मर्ज़ है वो क्या है, आज हम वो समात फरमाएंगे। तो ये याद रख लें, जिगर में तेज़ी से गर्मी पैदा होती है, सफ़रा ज़्यादा पैदा होता है, पित्ते में बाइल सफ़रा की ज़्यादती से वो पूरे जिस्म में बदरिया खून फैल जाता है, गर्मी ज़्यादा हो जाती है, उससे ग्लैंड सिस्टम में, निज़ाम गुदद में सुकेड़ आ जाता है, इनकबाज़ आ जाता है। जो पट्ठे हैं, दिल के उज़लात जो हैं, उनमें इंतहाई कमज़ोरी आ जाती है और जो असाब हैं उनमें इंतहाई सुस्ती आ जाती है। अब इसमें रिया का असर दाखिल नहीं होता, बल्कि खून में जोश और हरारत बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। दिल का बायां बदन फैल जाता है और शरियानें तंग हो जाती हैं। इस तहरीक का असर ख़ास तौर पर, यानी कि गर्मी की शिद्दत का जो असर है, ख़ास तौर पर दिल, फेफड़ों, मैदा, आंतें और आंतों के जो गुदद हैं और मैदा में शदीद सोज़श व वरम, आंतों में शदीद किस्म की पेचिश हो जाती है। मर्दों में बाएँ खुशिये के असर से सूरत अंदाल की शिद्दत और औरतों में खुशियातुर रहम में सोज़श से माहवारी में तंगी और दर्द में शिद्दत होती है। इसका एक अलग टॉपिक भी उसरुत्तमस, मेंसेस का दर्द के साथ आना। तो ये गर्मी की ज़्यादती और सही वाले ब्लड प्रेशर में ये अलामत पैदा हो सकती है। खून में जोश से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जिससे सर और कन पट्टियों पर दर्द, गर्दन के पिछले हिस्से में दोनों कंधों के दरमियान खिंचाव और दर्द का एहसास, ज़्यादा चलने या सीढ़ियाँ चढ़ने से सांस फूल जाता है, कुव्वत बर्दाश्त कम हो जाती है, नींद की बेचैनी, परेशान कुन ख्वाब, लड़ाई झगड़े वाले, पेशाब की जलन, गुस्सा की ज़्यादती इसकी आम अलामत हैं। तो ये हर बंदे को पता है कि जिसका ब्लड प्रेशर हाई होता है वो बंदा गर्म और जज्बाती होता है। एक अहम बात कि जिगर में तेज़ी से पूरी गर्मी नहीं पाई जाती, पूरी गर्मी हमेशा गर्मी तरी में पाई जाती है। यानी कि गर्मी खुश्की अगर जिस्म में बढ़ जाती है तो उसमें हरारत अपने अरूज पर नहीं होती, हरारत अपने अरूज पर तब होगी जब जिस्म में गर्मी और तरी भी पाई जाती हो। पूरी गर्मी की इस तहरीक में होने वाले ब्लड प्रेशर को असली, सही वाला, सच्चा, हकीकी ब्लड प्रेशर कहते हैं। इस तहरीक में गुर्दे एक ख़ास किस्म का मादा पैदा करते हैं। जब जिस्म में गर्मी की शिद्दत है, जिगर में तेज़ी है, सफ़रा बन रहा है, तो फिर गुर्दे एक मादा पैदा करते हैं जिसे रीनन कहते हैं। रीनन ये एल्डोस्टेरोन हार्मोन को खून में बढ़ा देता है। रीनन का ये फंक्शन है कि वो खून के अंदर एक हार्मोन है एल्डोस्टेरोन, उसका इजाफ़ा कर देता है, जो कि गुर्दों से सोडियम और पानी को जज़ब करके खून में शामिल कर देता है, जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। गुर्दे के अंदर मौजूद जी खुलियात एक प्रोलाइटिक एंजाइम रीनन खून में शामिल करते हैं। ये रीनन कलवी दौरान खून में प्लाज्मा ग्लोब्यूलिन, जिसे एंजियोटेंसिनोजन 1 भी कहते हैं, ये जो प्लाज्मा है इसे एंजियोटेंसिनोजन 1 भी कहते हैं। एंजियोटेंसिनोजन 1 जो है, या एंजियोटेंसिनोजन 1 वरीदों और गुदद लम्फाफिया से गुजरते हैं, जिस्मानी दौरान खून में शामिल हो जाते हैं,
جہاں اس پر ایک انزائم پیلٹیڈیزیا ACE کہتے ہیں اسے، ایک انزائم پیلٹیڈیزیا کہتے ہیں جو کہ اینڈوتھیلیل خلیات میں موجود ہوتا ہے، اینجیوٹینسینوجن نمبر 1 پر عمل کر کے آکٹا پیپٹائڈ انزائم بنا دیتا ہے جسے اینجیوٹینسینوجن 2 کہتے ہیں۔ تو ریوی دوران خون میں اس کی پیدائش کا تناسب بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اب بلڈ پریشر کا لب باب یہ ہوا کہ سارے جو انزائم ہارمون سے چلتے چلتے اینجیوٹینسینوجن 2 بنی ہے، یہ ہمارے بلڈ پریشر کو ہائی کرنے کی بہت بڑی ریزن، بہت بڑا کاز اور بہت بڑا سبب ہے۔ اب یہ کرتی کیا ہے؟ اینجیوٹینسین نمبر 2 ہے، یہ بلڈ پریشر بڑھانے کا طاقتور ترین ذریعہ ہے، یعنی کہ بلڈ پریشر کو ہائی رکھنے کا بہت بڑا سبب جو ہے یہی والا ہارمون ہی ہے۔ اس کی شرائن کو سکیڑنے کی صلاحیت نار ایڈرینالین سے 200 گنا زیادہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دل کے دھڑکنے کی رفتار میں اضافہ کر دیتا ہے۔ یہ ایڈرینل کارٹیکس سے ایلڈوسٹیران کا اخراج کرتا ہے، جس سے نمک کا انجذاب بہت زیادہ بڑھ کر پلازما کے مجموعی حجم میں اضافہ کر دیتا ہے۔ پورے جسم سے خون کا جذب ہونا، انجذاب جو ہے وہ جذب کر کے خون میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جب خون میں نمک کا اضافہ ہوگا تو پھر بلڈ پریشر میں مزید اضافہ ہوگا، جو BP میں مستقل اضافے کا سبب بنتا ہے۔ گویا کہ ہائپر ٹینشن بوجہ مرض گردہ رینن کے اضافہ کی بدولت ہوتی ہے، اسے ہائپر رینیزم بھی کہتے ہیں۔ یہ بات نوٹ کر لیں، جب پلازما میں رینن کا تناسب بڑھنے سے بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہو تو اس وقت رینن کی پیدائش کم ہو جاتی ہے تاکہ بلڈ پریشر کو کم کیا جا سکے۔ اس کے اسباب میں جسم کے اندر گرم تر ماحول کا یا اثر کا زیادہ ہونا ہے، یا گرم تر چیزوں کا زیادہ کھانا ہے، یا موسم کے اندر گرمی اور تری جو حبس کے دنوں میں ہوتی ہے، خاص طور پہ موسم بھی اثر انداز ہو جاتا ہے۔ اب یہ چونکہ جگر کے اندر گرمی کی زیادتی سے ہوتا ہے اور اس میں گرمی بڑھی ہوئی ہوتی ہے، صفرا زیادہ بڑھ رہا ہوتا ہے، تو اس کے لیے غذائی چارٹ نمبر 6 اور غذائی چارٹ نمبر 1 آپ استعمال کریں، اور غذائی چارٹ نمبر 1 میں جو کہوا دیا گیا ہے وہ استعمال کریں تو فوری اثر ہے۔ اس کے لیے ایک بہترین نسخہ میں بتا رہا ہوں، وہ استعمال کریں، اور اس نسخے کے استعمال میں یہ خیال رکھنا ہے جب بلڈ پریشر کنٹرول ہو جائے تو اس کے بعد اس کی مقدار خوراک کم کرتے جانا ہے۔ جہاں آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول رہے وہاں تک اسے رکھنا ہے، لیکن جب آپ غذائی چارٹ نمبر 6 اور 1 مسلسل کھائیں گے تو غذائیں کھانے سے آپ کا یہ بلڈ کا پریشر مستقل کنٹرول ہو جائے گا۔ دوائی سے بلڈ پریشر کنٹرول تو ہوتا ہے مگر عارضی طور پر ہوتا ہے، مرض پھر حملہ کرتا ہے۔ جب آپ غذائی ویسی کھاتے ہیں اور جو غذا کھاتے ہیں خون ہی ویسا بنتا ہے، اور وہ جو خون ہے وہ جسم میں سرکولیٹ کرتا ہے، تو پھر کسی کی کیا جرت کہ بلڈ پریشر ہائی ہو، کیونکہ آپ کا تو خون کے بدلنے کا رنگ ڈھنگ انداز وہی بدل چکا ہے۔ تو پھر بھی میں ایک نسخہ آپ کی خدمت میں حاضر کر دیتا ہوں، وہ بنائیں اور مستفید ہوں۔ اسرول ایک جڑی بوٹی ہے، پنساریوں سے مل جاتی ہے۔ یہ 1 تولہ، سندل سفید 5 تولہ، کشنید خشک 5 تولہ، لاچی خرد 5 تولہ۔ اب یہ 3 چیزیں 5-5 تولہ اور اسرول 1 تولہ، ان سب کو انتہائی بریک پیس لیں اور 500 ملی گرام کا کیپسول صبح دوپہر شام دیں۔ انشاءاللہ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول ہو جائے گا۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا تو آپ 2 کیپسول ایک ٹائم میں، 3 کیپسول ایک ٹائم میں دے دیں، اور جیسے جیسے بلڈ پریشر کنٹرول ہو کیپسولز کی مقدار کم کرتے جائیں، ٹھیک ہے۔ اگر ایک صبح دوپہر شام دینے سے کنٹرول نہیں ہوتا تو بڑھاتے جائیں، اور جب کنٹرول ہونے لگے تو کم کرتے جائیں۔ لیکن میں پھر کہوں گا اصلی مرض کو کنٹرول کرنے میں غذا کا بہت زیادہ عمل دخل ہے۔ غذائی چارٹ نمبر 5 اور 6 غذائی چارٹ نمبر 6 اور 1 یہ مسلسل استعمال کریں، اللہ آپ کو اس مرض سے لازمی نجات دے دیں گے۔ اور جب آپ کا بلڈ پریشر زیادہ شدت سے بڑھا ہوا ہو تو غذائی چارٹ نمبر 1 والا قہوہ استعمال کریں، اور جب وہ کنٹرول ہو جائے تو غذائی چارٹ نمبر 6 والا قہوہ استعمال کرتے رہیں۔ آپ اس سے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بچ جائیں گے
اور اس کا آپ کو ایلوپیتھی انگریزی علاج کروانا نہیں پڑے گا۔ اللہ حافظ۔